بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو یہ جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ مدینہ شریف کی ہے, جس میں جو ہے نا بارش کے مناظر ہیں, اور آگے جا کے آپ دیکھیں گے ویڈیو میں بہت جو ہے نا شدید بارش ہے. ایون گاڑیاں بھی آپ دیکھیں کہ اس میں جو ہے نا ہاف آف پانی میں جو ہے نا ہے. اور سعودی عربیہ میں آج کل بارشیں تو معمول ہیں, پہلے ایک ٹائم ہوا کرتا تھا جب بارش آتی تھی تو عربی بہت خوشی منایا کرتے تھے. ابھی تو رب تعالیٰ کی قدرت دیکھیں کہ یہ لگتا ہی نہیں کہ عرب کا جو ہے نا ایریا ہے. اور ماشاءاللہ یہ مدینہ شریف جو دنیا کا موسٹ اور ہمارے مسلمانوں کے لیے عظیم ترین شہر ہے, اس میں آپ بارش کے مناظر دیکھ سکتے ہیں. مخطط السلام المدينة المنورة 20/10/1445. أخوكم أبو مازن أحجاني. لا إله إلا الله. الدائري غردان غردان غردان. شوف الناس كيف تصور. الله يجزاهم خير.